امیر شریعت کے فرزندان اور خاندان کے دیگر افراد کی تصدیق کے بعد ان کی اپنی آواز میں یہ مختصر خطاب پیش خدمت ہے، سماعت فرمائیں۔ مسلمانوں جو ہوا اور جو کچھ اب ہو رہا ہے اور جو کچھ آئندہ ہوگا، میں کر دیتا ہوں، جب تک ہم زندہ ہیں نبوت نہیں ہم چلنے دیں گے۔ Oh, my God.
ہوگی ہمارے علامہ صاحب خاص طور سے پڑھا کر